दो किस्म के लिबास पहन लो, दुनिया भी आपकी और आखिरत भी आपकी। The first one, dress to hide yourself. Second, dress of piety. And just hold on to two claws. You will see you are the greatest, you are the best, you are the richest girl of the world. And after this, if the color of Allah didn't come on you and tell me you were just a liar. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ अहले ईमान वाले तकवा और ईमान की बेहतरीन हालतों में होंगे। अल्लाह पाक आप पर अपनी ख़ास रहमत फरमाए और आपको अपने करीब कर ले, आमीन। So welcome to the 5th episode of Parda series. We wear veils, but what kind of clothes should we wear? तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं पर्दा और लिबास के बारे में। आज की एपिसोड है। आपने कभी सोचा है हम कपड़े क्यों पहनते हैं? तो इसकी 3 वजूहात हैं। सबसे पहली वजह यह है कि हम पर्दा पोशी के लिए पहनते हैं ताकि हमें कोई देख ना सके, हम छुपने के लिए पहनते हैं। इंसान बाय बर्थ हयादार है। आपने अक्सर बच्चों को देखा होगा कि वो जब कपड़े पहनते हैं तो बहुत शर्माते हैं, तो वो किसी के सामने नहीं पहनते, ठीक है। तो इंसान हयादार पैदा हुआ है। दूसरा, मौसमी असरात की वजह से हम कपड़े पहनते हैं। गर्मी है तो उसके मुताबिक कपड़े पहन लिए, सर्दी है तो सर्दी लग रही है तो हमें ठंड ना लगे तो हमने कपड़े पहने। तीसरे नंबर पे पॉइंट आता है कि हम कपड़े अपनी जीनत को जाहिर करने के लिए पहनते हैं। कोई गेस्ट आ जाए, कोई गैर महरम आ जाए हमारे घर, तो हम उसके सामने किस तरह से पर्दा कर सकते हैं। तो देखिए मेरी प्यारी, आपने क्या करना है। मैं अपनी पहले मिसाल देती हूँ। मेरे घर में कोई भी आए तो मैं क्या करती हूँ, मैं अपना पूरा फेस कवर करती हूँ, ठीक है। मैं आपको पहले ये क्लियर कर दूँ कि पर्दा होता क्या है, बेसिकली पर्दा कैसे करते हैं। हमने जब पर्दा करना है, हमने इतना मैं आप ये देख रही हैं, इतना आपके आईब्रोज भी नहीं नज़र आने चाहिए, राइट। आपके नाक के ऊपर की अक्सर लड़कियों को मैं देखती हूँ इधर तक नकाब रखती हैं, इधर नाक की हड्डी सारी नज़र आ रही होती है और ये सारा माथा नज़र आ रहा होता है, राइट। हमने ऐसा नहीं करना है। आपके घर में कोई मेहमान आ जाता है ना, आपने ढीले ढाले कपड़े पहनने हैं, खुले जिसमें आपकी फिटनेस नज़र ना आए। आपने आपने जो कोई भी दुपट्टा लिया हुआ है, आपने अच्छे से ये सारा कवर कर लेना है। आपने इधर ऐसे करके नकाब या फिर को मास्क कोई अच्छा सा जिससे आपकी इधर से ये हड्डी भी, नाक की हड्डी भी कवर हो जाए, आपने वो ले लेना है। लाइक आपने सही से पर्दा कर लेना है। दैट्स इनफ फॉर यू। इट्स नॉट मैंडेटरी यू हैव टू कवर योर हैंड्स और आपने सॉक्स पहन लिए और आपने ये वो सब कुछ कर लिया, नहीं। बहुत सारी लड़कियों ने नीचे खुले कपड़े पहने होते हैं, ढीले ढाले, और ऊपर जब अबाया पहनती हैं उसे ऐसे कस के चुटकी लगा लिया या फिर सेफ्टी पिन लगा लिया, फिर यहाँ पे सेफ्टी पिन लगा लिया। तो क्या मतलब, ये क्या है? आप क्यों कर रहे हैं? अगर आपने ऐसा करना है तो फिर आपके जो नीचे ढीले ढाले कपड़े हैं आप वो ही रहने दो, वो ही पहन लो। दैट इज़ द मोर कंफर्टेबल दैन योर अबाया, राइट। तो आप इस तरह की हरकतें ना किया करो। ये कोई पर्दा नहीं है, इसका कोई सवाब नहीं है, इसका गुनाह ही है। इससे अच्छा कि आपने जो पहने हुए हैं आप उन्हीं में गुजारा कर लो। बाज़ार में जाना है तो ये मेकअप लगा रही हैं, ये खुशबुएं लगा रही हैं। इसीलिए तो सबसे महबूब तरीन जगह अल्लाह पाक के लिए मस्जिदें हैं और सबसे बदतरीन जगह है बाज़ार, ठीक है, क्योंकि वहाँ पे माहौल ही ऐसा होता है। ऐसे लड़कियों को पता हो ना हो मेकअप करना है, अच्छे ड्रेसेस लेती हैं, अच्छा मेकअप लेती हैं, वो बस बाज़ार जाना है या किसी भी स्पेशल फंक्शन पे जाना है तो तभी हमने करना है। तो शोहर होते हैं घर, वो उन्हें कौन पूछता है? प्याज काटा है, उसकी बू आ रही है, बस ठीक है, बस शोहर ने क्या मतलब, क्या उनके सामने क्यों हमने सजना संवरना है, उनके सामने क्यों नए कपड़े पहनने हैं, उनके सामने क्यों परफ्यूम लगानी है? भाई ये तो रोज़ साथ ही होते हैं, लेकिन ये सारा हक तो शोहर का होता है, तो शोहर के लिए करना चाहिए। तो जाहिलियत के दौर में औरतें इसी तरह से बेहयाई फैलाती थी, मतलब कभी मेकअप कर लिया, अपना सीना खोल दिया और कभी ज्वेलरीज पहन ली। तो सबसे मेन टॉपिक जो है वो ये है कि हम पर्दा तो करती हैं लेकिन हम लिबास किस तरह से पहने, हमारा लिबास क्या पर्दे में होना चाहिए। कि सबसे पहले आपने बारीक लिबास नहीं पहनना, ठीक है। बारीक ना हो, पतला ना हो, अंदर से कुछ नज़र ना आ रहा हो, ठीक है। आपका तंग लिबास ना हो, अट्रैक्टिव नहीं होना चाहिए, लाइक उसमें कोई कढ़ाई वगैरह या फिर मोती तारे वाला काम नहीं होना चाहिए उस पर, कि अट्रैक्टिव ना लगे। लेकिन आपने कलर हमेशा डार्क पहनने हैं जिसमें आपका कुछ नज़र ना आता, ठीक हो गया। बाकी आप जिस तरह के पहने। सबसे बड़ी बात, आपका लिबास मर्दों के साथ मैच ना होता हो। जैसे मैं आपको मिसाल देती हूँ, बड़ी कंपनीज हैं, आउटस्टैंडिंग है, और वहाँ पे लड़कियों का लिबास कैसा है? पैंट कोट।
آپ نے اکثر دیکھا ہوگا، ٹھیک ہے، تو آپ نے اس طرح کا لباس نہیں پہننا۔ اللہ پاک نے لعنت بھیجی ہے ان مردوں پر جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور لعنت بھیجی ہے ان عورتوں پر جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہیں۔ تو کیا نہیں ہو رہا آج کل جو پارلر میں ہیں وہ لڑکے ہی تیار کرتے ہیں، اور ہم بڑے جوش و خروش سے بڑی خوشی کا اظہار کرتے ہیں، بھائی ہم تو کسی لڑکے سے تیار ہو رہے ہیں۔ تو قیامت کی نشانیاں نزدیک ہیں، کیا کرنا ہے، لڑکے تیار کر رہے ہیں، بھائی لڑکیاں لڑکوں کا مساج کر رہی ہیں، سارا کچھ تو ہو رہا ہے، کیا نہیں ہو رہا، سارا کچھ ہو رہا ہے۔ باقی آپ نے کچھ ایسی چیزیں ہیں، ایسی باتیں ہیں جن پر آپ نے بہت زیادہ دھیان رکھنا ہے، ٹھیک ہے، اس طرح کا آپ نے لباس نہیں اوڑھنا۔ وہ لڑکیاں جو یہ بھی کویسچنس کرتی ہیں کہ ہم جوائنٹ فیملی سے تعلق رکھتی ہیں تو ہم کس طرح سے پردہ کر سکتی ہیں ان کے سامنے، اپنے دیور کے سامنے، اپنے جیٹ کے سامنے، یا پھر میرے چچا کے بیٹے ہیں، میرے تایا ابو کے بیٹے ہیں، ان کے سامنے کیسے کیا جائے۔ تو اس کا سب سے آسان طریقہ ہے کہ سب سے پہلے آپ جو کپڑے پہنتی ہیں نا، آپ اپنے کپڑوں کو ڈھیلا کرنا، کھلا کرنا شروع کر دیں، ٹھیک ہے، اپنے بازو فل بازو رکھوانا شروع کر دیں، پھر آہستہ آہستہ آپ سکارف اوڑھنا شروع کر دیں، سکارف لینا شروع کر دیں، حجاب کرنا شروع کر دیں، پھر اس طرح سے آپ کی عادت بن جائے گی اور انہیں دیکھنے کی بھی عادت ہو جائے گی کہ آپ اس طرح کی ہیں، تو آپ نے اس طرح یہ اسی چیز کو پسند کرتی ہیں، تو وہ کیا کریں گے، وہ مائنڈ نہیں کریں گے، اس طرح ان کی عادت بن جائے گی۔ پھر ایک ایسی سٹیج آئے گی کہ آپ پردہ کرنا شروع کر دیں گے، ٹھیک ہے، جب آپ باہر جاتے ہیں تو آپ پردہ کیا کریں، لیکن پھر اس کے بعد آپ شرعی پردہ شروع کر دیں، لائک آپ اپنے جیٹ، دیور، ان تمام چیزوں سے، مجھے پتہ ہے it takes time but it's not difficult to adopt all that thing، ٹھیک ہے، آپ نے کرنا ہے، یہ ہو جاتی ہیں۔ آپ مجھے بتائیں دنیا میں کچھ بھی کرنا امپاسبل ہے؟ نہیں۔ کیا چیز امپاسبل ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے۔ اور اس چیز کا ذرا خیال کیا کریں کہ آپ کپڑے پہن کے بھی ننگی نظر نہ آئیں، ٹھیک ہے، ننگی سے مراد کے دیکھیں آج کے دور میں اس طرح کا فیشن ہے، اس طرح کا لباس پہنا جاتا ہے کہ لوگ لباس پہنتے ہیں لیکن وہ اس لباس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، آپ کی ایک ایک چیز نظر آ رہی ہوتی ہے، پرومیننٹ ہو رہی ہوتی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایسی عورتوں پہ لعنت بھیجی ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ 2 قسم کے لوگ آگ میں جانے والے ہیں جو مجھے ابھی تک نہیں دکھائے گئے۔ پہلا وہ لوگ جو کپڑے پہننے کے باوجود بھی ننگے رہتے ہیں، دوسرا پرفیوم لگانا۔ اگر آپ پردہ کریے، آپ دل سے پردہ کریے کہ میرا پردہ قبول ہو، تو آپ کو پرفیوم سے بہت زیادہ اجتناب کریں، ٹھیک ہے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے اگر کوئی عورت مسجد میں آنا چاہے تو وہ خوشبو نہ لگائے۔ آپ دیکھیں وہ لوگ جو لباس بھی پہنتے ہیں لیکن پھر بھی ننگے رہتے ہیں، وہ لوگ قیامت کے دن جنت کی خوشبو سے بھی محروم رہیں گے، وہ جنت کو دیکھ بھی نہیں سکیں گے۔ انا للہ، کہ وہ اتنے بد نصیب لوگ ہیں کہ جنت کی خوشبو تو دور دور تک آ رہی ہوگی، دور دور تک پھیلی ہوگی، لیکن وہ عورتیں جو مطلب جنت کی خوشبو بھی نہیں سونگھ سکتی، جنت کو دیکھ ہی نہیں سکتی، تو وہ کس قدر بد نصیب ہو۔ اگر آپ جینز پہن رہی ہیں، ایک تو اپنے لیے عذاب تیار کر رہی ہیں، آپ تنگ جوڑے پہن کے، بھائی خدا را اپنے آپ پہ ظلم نہ کریں۔ دیکھیں آپ نے نہیں رہنا اس دنیا میں۔ مین بات میں یہ کر رہی تھی کہ دیکھیں آپ کو کوئی یاد نہیں کرتا، آپ سب کو خوش کر رہے ہیں نا، آپ مس ورلڈ بن جائیں، آپ مر جائیں گی نا تو 2 دن کے بعد آپ کو کوئی یاد نہیں کرے گا کہ اس نے مجھے فیشن کر کے دکھایا تھا، کوئی یاد نہیں کرے گا۔ میری بات مان لیں، آج رک جائیں، اسٹاپ ہیئر۔ ایک تو ہم اپنا یہ لباس پہنتے ہیں کہ ہمیں کوئی دیکھ نہ سکے، اور دوسرے نمبر پہ ہم پہنتے ہیں تقویٰ کا لباس، ٹھیک ہے، کہ ہم نے اوپر سے تو اپنے آپ کو چھپا لیا، اپنے اخلاق کو بلند کر لیا۔ اگر ہم پردہ کر رہی ہیں تو ہم نے یہ نہیں کرنا کہ ہم نے کسی سے بدتمیزی کر لی اور ہم نے بدگمانیاں رکھ لی اپنے دل میں، اور ہم نے کسی کے لیے برائیاں سوچی، ہم کسی کے بارے میں ہم برا سوچ رہے ہیں، ہم نے آنکھوں سے گناہ کر لیا، ہم نے پاؤں سے گناہ کر لیا، ہم نے کانوں کا گناہ کر لیا، تو ہم نے کیا، یہی تو میں نے بات بتائی ہے کہ ایک تو ہم اپنے آپ کو چھپا لیتے ہیں، دوسری بات ہم نے اپنے اخلاق کو ٹھیک کرنا ہے، ٹھیک ہے، تقویٰ، ایک نیک عورت بننا ہے، ٹھیک ہے۔ ہم یہ نہ لگیں کہ ہم بہت نیک ہیں لیکن اندر سے ہمارا دل کس طرح کا ہو۔
اندر سے ہم خود ہمارے اندر تقوی ہی نہ ہو، ٹھیک ہے، ہم نیک ہی نہ ہو اور اوپر سے ہمیں کوئی دیکھ بھی نہیں سکتا، تو ایسا ہرگز نہیں کرنا۔ تو پردہ بیسیکلی دو چیزوں کا ہے، پہلی چیز اپنے آپ کو چھپا لینا، دوسری چیز اپنے اندر تقوی کو اختیار کر لینا۔ سب سے خوبصورت ترین لباس تقوی کا لباس ہے، ٹھیک ہے۔ اور بہت سارے لوگ یہ بھی کہتے ہیں ہم برائی کی طرف ضرور مائل ہوتے ہیں، تو میں ان سے یہ کہتی ہوں کہ آپ صرف 24 گھنٹے یہی سوچیں کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے۔